अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। लास्ट क्लास में हमने इस्म की डेफिनेशन देखी थी। अब हमें इस्म के मुतालिक चार चीज़ें पता होनी चाहिए। उस इस्म का जेंडर यानी कि उसका मुज़क्कर या मुन्नस होना कि वो मुज़क्कर है या मुन्नस है। उसका अदद वाहिद या जमा होना कि वो वाहिद है या जमा है वो इस्म। उसकी कैपेसिटी यानी कि वो इस्म मारिफा है या नकीरा है। और उसका स्टेटस यानी कि उसका एराब। तो ये चार पॉइंट्स हैं जो हमें एक इस्म के मुतालिक पता होने चाहिए। तो आज की क्लास में हम ये जो पहला पॉइंट है कि इस्म मुज़क्कर है या मुन्नस है, इसकी पहचान करना सीखेंगे। तो ये लिखा हुआ है, उर्दू और अंग्रेज़ी की तरह अरबी ज़ुबान में भी जिन्स दो ही हैं, मुज़क्कर होगा या मुन्नस होगा। कोई भी इस्म है वो या तो मुज़क्कर होगा या फिर मुन्नस। अरबी ज़ुबान में इस्तेमाल होने वाला हर इस्म मुज़क्कर समझा जाएगा जब तक इसका मुन्नस होना साबित ना हो जाए। ठीक है, तो कोई भी इस्म है वो मुज़क्कर समझा जाएगा जब तक इसका मुन्नस होना साबित ना हो जाए। यहाँ से एक पॉइंट हमें मिला है कि हमने इस्म को मोनस साबित करने की कोशिश करनी है। उसको मोनस साबित करने की कोशिश करनी है। अगर वो मोनस साबित हो जाता है ठीक है तो वो मोनस कहलाएगा, अदरवाइज वो मुज़क्कर बन जाएगा। तो अब हमारे पास कोई भी इस्म आ जाए, हमने उसको मोनस साबित करने की कोशिश करनी है। ठीक है, तो वो मोनस अगर साबित हो जाता है ठीक है, अदरवाइज वो मुज़क्कर बन जाएगा। सिंपल सा रूल है, कोई भी इसम आ जाए हमने मोनस साबित करने की कोशिश करनी है। पहले हमने ये कोशिश करनी है कि वो मोनस है कि नहीं, चेक करने की कोशिश करनी है। अगर तो वो मोनस है तो ठीक है, अदरवाइज वो मुज़क्कर हो जाएगा। तो मोनस साबित करने के तीन रूल हैं, तीन स्टेप्स हैं। ठीक है, कोई भी इसम है कि चेक करना है कि वो मोनस है या नहीं, तीन स्टेप्स हैं। तो कोई भी हमारे पास इसम आ जाए हमने उनके ऊपर तीन स्टेप्स अप्लाई करने हैं जो अभी हम सीखेंगे। तो हमें पहचान करना आ जाएगी कि वो इसम मोनस है या नहीं। मोनस नहीं होगा तो फिर वो मुज़क्कर होगा। तो बहुत आसान है आज की क्लास के, बस हमने तीन स्टेप्स सीखने हैं तो हमें मुज़क्कर और मोनस की पहचान करना आ जाएगी। तो बस अब हमने ये तीन स्टेप सीखने हैं तो हमें मुज़क्कर और मुअन्नस की पहचान करना आ जाएगी। तो जो पहला स्टेप है किसी भी इस्म को पहचानने के लिए वो मुअन्नस है, वो है हकीकी मुअन्नस। पहला स्टेप का नाम क्या है? मुअन्नस हकीकी। वो मुअन्नस इस्म जिसके मुकाबिल फिल वाक़या कोई मुज़क्कर मौजूद हो, यानी कि वो इस्म जिसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर मौजूद हो वो हकीकी मुअन्नस होगा। ठीक है, मुअन्नस हकीकी से क्या मुराद है? वो इस्म जिसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर मौजूद हो। जैसा कि माँ को कहते हैं तो माँ के मुकाबले में बाप मौजूद है ना मुज़क्कर के तौर पे। ठीक है, तो माँ क्या हो जाएगी? हकीकी मुअन्नस। तो ऐसा इस्म जिसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर मौजूद हो वो हकीकी मुअन्नस होता है। जैसे के मुकाबले में मुज़क्कर मौजूद है बाप, बिन्त लड़की के मुकाबले में मुज़क्कर मौजूद है लड़का, तो लड़की क्या हो जाएगी? मुअन्नस, और कौन सी? हकीकी मुअन्नस हो जाएगी। उख्त बहन को कहते हैं। ठीक है, तो बहन के मुकाबले में एक मुज़क्कर मौजूद है भाई। ठीक है, तो उख्त क्या हो जाएगी? हकीकी मुअन्नस। तो पहला स्टेप यही है कि मुअन्नस पहचानने का कि कहीं वो हकीकी मुअन्नस तो नहीं, यानी उसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर तो नहीं मौजूद। अगर मुज़क्कर मौजूद होगा तो वो इस्म हकीकी मुअन्नस बन जाएगा। ठीक है, तो पहला स्टेप ये है कि वो इस्म जिसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर मौजूद हो वो हकीकी मुअन्नस होता है। बिन्त उख्त। लेकिन इसके लिए हकीकी मुअन्नस की पहचान के लिए आपके पास वोकैबलरी होनी चाहिए, तो तभी आप पहचान सकते हैं कि इसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर मौजूद है या नहीं। लेकिन वोकैबलरी जो है वो इंशाल्लाह टाइम के साथ साथ आपकी इंक्रीज़ होती रहेगी। तो पहला स्टेप हमारे पास आ गया और हमने सीख लिया कि कोई भी इस्म हो, पहचानने के लिए कि वो मुअन्नस है या नहीं तो हमने चेक करना है कि कहीं वो हकीकी मुअन्नस तो नहीं। दूसरा स्टेप है किसी भी इस्म को मुअन्नस चेक करने का इलामात के ज़रिए। तो मुअन्नस की तीन इलामात हैं जिनकी मदद से हम चेक कर सकते हैं कि इस्म मुअन्नस है या नहीं। तो पहली इलामत है गोलता, अलिफ और हमज़ा, और खड़ी ज़बर और या। ये तीन इलामात हैं।
تو جس اسم کے آخر میں ان 3 علامات میں سے کوئی ایک بھی علامت پائے گی وہ اسم مؤنث ہوتا ہے، اور اس کو ہم علامتی مؤنث کہتے ہیں۔ جیسا کہ غرفہ، اس کے آخر میں دیکھیں گول تا موجود ہے، تو یہ مؤنث ہے، تو یہ اسم مؤنث ہے، اس کے معنی ہے کمرہ۔ ٹھیک ہے، ہم تو کمرے کو مذکر کے طور پہ استعمال کرتے ہیں نا، لیکن اس کے آخر میں گول تا ہے، تو عربی میں کمرہ مؤنث ہے۔ اسی طرح نافذہ کھڑکی کو کہتے ہیں، تو اس کے آخر میں گول تا ہے، تو یہ اسم بھی مؤنث ہے۔ اسی طرح الف اور حمزہ ایک ساتھ کسی اسم کے آخر میں آ جائے وہ بھی مؤنث ہوتا ہے، جیسا کہ صفرہ، اس کے آخر میں دیکھیں الف اور حمزہ ایک ساتھ آ گیا، مؤنث کی علامت پائے گی، تو یہ بھی مؤنث ہے۔ اسی طرح کھڑی زبر اور یا جس اسم کے آخر میں آ جائے وہ بھی مؤنث ہوتا ہے۔ عظما سب سے عظیم، تو یہ بھی مؤنث ہے، کیوں؟ اس میں مؤنث کی علامت پائے گی۔ تو یہ 3 علامات ہیں جو کہ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ وہ اسم مؤنث ہے۔ تو جو اسم ان علامات کے ذریعے مؤنث بنتا ہے انہیں علامتی مؤنث کہتے ہیں۔ تو 2 سٹیپ دیکھ لیے، پہلا حقیقی مؤنث، یعنی کہ وہ اسم جس کے مقابلے میں کوئی مذکر موجود ہو وہ حقیقی مؤنث ہوتا ہے۔ دوسرا سٹیپ وہ اسم جن کے آخر میں ان علامات میں سے کوئی ایک علامت پائی جائے وہ علامتی مؤنث ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، جس کی ہم نے اگزامپل دیکھ لی، گولتا پائے گی، گولتا دونوں مؤنث ہے، الف اور حمزہ پایا گیا، کھڑی زبر اور یا پائے گی ان دونوں اس اسم کے آخر میں۔ اور گول تا کے ریلیٹڈ ایک پوائنٹ ہے کہ گول تا کے اوپر جب تک کوئی حرکت نہ آئے، جب تک کوئی حرکت نہ آئے یہ ہا کی آواز دے گا، گول تا ہا کی آواز، تبھی میں اس کو پڑھ رہا ہوں غرفہ، نافذہ۔ ٹھیک ہے، غرفت نہیں پڑھ رہا میں اس کو، نافذت نہیں پڑھ رہا، غرفہ۔ جب تک اس کے اوپر کوئی حرکت نہ آ جائے، یہ ایسے ہی ہے بغیر کسی حرکت کے یا علامت کے، تو یہ ہا کی آواز ہی دے گا، تو غرفہ نافذہ۔ تو تیسرا جو سٹیپ ہے کسی بھی اسم کو پہچاننے کا کہ وہ مؤنث ہے یا نہیں، تو وہ ہے سماعی مؤنث کے چند گروپ۔ سماعی جو لفظ ہے یہ بیسیکلی سماعت سے نکلا ہے، جس کے معنی ہوتے ہیں سننا۔ ٹھیک ہے، سننا۔ تو بیسیکلی جو علماء جنہوں نے یہ عربی گرامر کے رول مرتب کیے، اکٹھے کیے، تو بیسیکلی انہوں نے دیکھا کہ کچھ اسم ایسے ہیں نہ تو وہ حقیقی مؤنث ہے، ٹھیک ہے، نہ تو وہ حقیقی مؤنث ہے، نہ ہی کوئی ان میں علامت پائی جا رہی ہے مؤنث کی، پھر بھی عرب ان اسم کو مؤنث کے طور پہ استعمال کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو علماء نے نوٹ کیا کہ کچھ اسم ایسے ہیں نہ تو وہ حقیقی مؤنث ہے، نہ ہی ان میں کوئی مؤنث کی علامت پائی جا رہی ہے، پھر بھی عرب انہیں مؤنث کے طور پر استعمال کرتا ہے۔ تو انہوں نے غور و فکر کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ جو عرب ہے نا وہ ہواؤں کے ناموں کو مؤنث کے طور پہ استعمال کرتا ہے، ری، سر، باد، سموم، یہ بیسیکلی ہواؤں کے نام ہیں۔ تو علماء نے سنا، انہوں نے آبزرو کیا کہ عرب جو ہے ہواؤں کے نام دیکھیں، نہ تو ان میں کوئی علامت پائی جا رہی ہے مؤنث کی، علامت ان تینوں میں سے، اور نہ ہی یہ حقیقی مؤنث ہے، پھر بھی عرب انہیں مؤنث کے طور پر استعمال کر رہا تھا۔ تو انہوں نے غور و فکر کیا تو انہوں نے دیکھا کہ ہواؤں کے جتنے بھی نام ہیں ان کو عرب مؤنث کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ اسی طرح علماء نے نوٹ کیا کہ شراب کے جو نام ہیں عرب ان کو بھی مؤنث کے طور پہ استعمال کرتا ہے۔ اسی طرح آگ کے جو نام ہیں ان کو بھی عرب مؤنث کے طور پہ استعمال کرتا ہے، نار، جہنم، جہیم، سعیر، سکرہ۔ ٹھیک ہے، شہروں اور ملکوں کے نام ان کو بھی عرب مؤنث کے طور پر استعمال کرتا ہے، مکہ، پاکستان، مصر۔ ٹھیک ہے، اور جسم کے وہ اعضاء جو دو ہو، پیئر کی فارم میں ہو، جیسا کہ ہاتھ ہمارے کیا ہے، پیئر میں ہوتے ہیں نا، 2 ہاتھ ہوتے ہیں، تو جسم کے وہ اعضاء جو دو ہو عرب انہیں بھی مؤنث کے طور پر استعمال کرتا ہے۔ ید ہاتھ ہی کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ید ہاتھ کو کہتے ہیں، تو یہ مؤنث ہے کیونکہ ہاتھ پیر میں ہوتے ہیں۔ قدم پاؤں کو کہتے ہیں، تو ہمارے قدم بھی 2 ہی ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اذن کان کو کہتے ہیں، تو ہمارے جو باڈی میں کان بھی 2 ہی ہیں، تو یہ بھی مؤنث ہے۔ عین آنکھ کو کہتے ہیں، تو آنکھیں بھی ہماری باڈی میں 2 ہی ہیں،
पेयर में है, तो इस वजह से ये भी मोनस है। तो जिस्म के वो एज़ा जो दो दो हो, जिस्म के वो हिस्से जो पेयर में हो, अरब उनको भी मोनस के तौर पर इस्तेमाल करता है। ठीक है, इस वजह से लिखा हुआ है मोनस से समाई के चंद ग्रुप, यानी उलमा ने सुना, ऑब्जर्व किया कि अरब कुछ इस ऐसे हैं, ना तो उनमें अलामती मोनस पाई जा रही है, ना ही वो हकीकी मोनस है, फिर भी अरब उन्हें मोनस के तौर पे इस्तेमाल कर रहा था। तो उन्होंने गौर व फिक्र करने के बाद देखा कि हवाओं के नामों को, शराब के नामों को, आग के नामों को, शहर और मुल्कों के नामों को, जिस्म के वो अज़ा जो पेड़ में है उनको मोनस इस्तेमाल कर रहा है, तो उन्होंने इनका ग्रुप बना दिया। इसी तरह जो छठा ग्रुप है वो है मुतफर्रिक अस्मा का। मुतफर्रिक मतलब मुख्तलिफ, जिनमें फ़र्क हो। ठीक है, मुतफर्रिक अस्मा। तो मुतफर्रिक अस्मा में वो अस्मा आ रहे हैं जो इनमें, जो ऊपर हमने 5 ग्रुप पढ़े हैं, इनमें नहीं फिक्स हो रहे थे, लेकिन फिर भी अरब इन्हें मोनस के तौर पे इस्तेमाल कर रहा था, और ये किसी ग्रुप में फिक्स नहीं हो रहे थे। तो इन ये गिनती के चंद एक ही हैं, तो इनका भी एक अलहदा से उन्होंने ग्रुप बना दिया, तो इसको नाम दे दिया मुतफर्रिक अस्मा का। जैसा कि समा आसमान को कहते हैं, तो ये भी क्या है, मोनस है। तो ऊपर वाले किसी भी ग्रुप में ये क्योंकि फिक्स नहीं हो रहा था, और फिर भी अरब इन्हें मोनस के तौर पे इस्तेमाल कर रहा था, इस वजह से इसका एक नया ग्रुप बना दिया मुतफर्रिक अस्मा। तो इसी तरह अर्ज़ ज़मीन को कहते हैं। ठीक है, देखें ना, आसमान और ज़मीन किसी एक ग्रुप से बिलोंग तो नहीं ना करते, तो इस वजह से मुतफर्रिक अस्मा का नाम दिया गया इस ग्रुप को, क्योंकि इसमें अलग अलग इस्म आ रहे हैं दूसरी दूसरी कैटेगरियों से। शम्स सूरज को कहते हैं, नफ्स जान को कहते हैं, ये भी मोनस है, ये भी मोनस है। दार घर को कहते हैं, हर्ब लड़ाई को कहते हैं, और आसा लाठी को। तो ये जो मुतफर्रिक अस्मा हैं, ये बेसिकली अलग अलग किसी और कैटेगरी से आ रहे हैं, मतलब मतलब अरब इन्हें भी क्या करता है, मुन्नस के तौर पे इस्तेमाल करता है। तो ये जो मुतफर्रिक अस्मा है, ये गिनती के चंद एक ही है, आपको इनको याद ही करना पड़ेगा। समा, अर्ज, शम्स, नफ्स, दार, हरब, असा। ठीक है, तो इनको आपको याद ही करना पड़ेगा। तो हमने देखा मोनस से समाई के चंद ग्रुप कौन कौन से। हवाओं के नाम भी मोनस होते हैं, शराब के नाम भी, आग के नाम भी, शहर और मुल्कों के नाम भी, जिस्म के वो अज़ा जो पेयर में हो वो भी मोनस होते हैं, और कुछ मुतफर्रिक अस्मा। ठीक है, ये रहे वो, तो ये भी सारे मोनस होते हैं। तो अब हमने मोनस को पहचानने के 3 स्टेप्स थे, वो तीनों सीख लिया है। पहला क्या है कि हमने चेक करना है कि कहीं वो हकीकी मोनस तो नहीं, यानी उसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर तो नहीं मौजूद। दूसरा स्टेप, कोई भी इस्म हो, हमने पहचानने के लिए, चेक करने के लिए कि वो मोनस है नहीं, ये चेक करना है कि उसके आखिर में कोई इलामत तो नहीं पाई जा रही मोनस की, गोलता, अलिफ हमजा एक साथ, खड़ी ज़बर और या एक साथ। ठीक है, इसी तरह तीसरा स्टेप क्या है कि हमने चेक करना है कि कहीं वो इन ग्रुप्स में से तो नहीं बिलोंग कर रहा। ठीक है, तो ये 3 स्टेप हैं, तो हम किसी भी इस्म के ऊपर अब इजीली अप्लाई करके पहचान सकते हैं कि वो इस्म मुज़क्कर है या मोनस। तो जैसा कि मैं एक लफ्ज़ लेता हूँ, कुर्सी। जब मैंने एक लफ्ज़ लिया कुर्सी, अब हमने चेक करना है कि ये मुज़क्कर है या मोनस। अब देखें, कुर्सी के मायने कुर्सी ही है, क्या इसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर मौजूद होता है? नहीं होता, तो ये हकीकी मोनस तो नहीं हुआ। तो ये हकीकी मोनस तो नहीं हुआ। दूसरा पॉइंट, कि इसके आखिर में कोई इलामत पाई जा रही है मोनस की, इन तीनों में से कोई एक इलामत पाई जा रही है? नहीं पाई जा रही, तो इसका मतलब ये इलामती मोनस भी नहीं हुआ ये वाला इस्म। क्या ये कुर्सी हवाओं के नामों में से है? नहीं। शराब के नामों में से? नहीं। आग के नामों में से? नहीं। शहरों और मुल्कों के नामों में से? नहीं। जिस्म के वो अज़ा जो पेयर में हो उनमें से है? नहीं। ये जो मुतफरिक अस्मा का ग्रुप है, इनमें कहीं बिलोंग कर रहा है ये वाला इस्म? नहीं। तो ये मोनस के किसी भी एक पॉइंट को सेटिस्फाई नहीं कर रहा ये वाला इस्म, तो ये मोनस नहीं होगा। तो ये मोनस नहीं होगा। तो मोनस को पहचानने के 3 ही स्टेप्स थे, तीनों में से किसी एक को भी इसने, कुर्सी ने सेटिस्फाई नहीं किया, तो इसका मतलब कुर्सी क्या है, अरबी में मुज़क्कर इस्म है, मुज़क्कर इस्म है।
ٹھیک ہے، تو ہم اردو میں کرسی کو مونس کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، لیکن عربی میں یہ مذکر ہے۔ اس وجہ سے مونس اور مذکر کی پہچان کرنا بہت ضروری ہے عربی سیکھنے کے لیے۔ تو کرسی بیسیکلی کیا ہے؟ مذکر ہے، مذکر، کیونکہ ان تینوں پوائنٹس میں سے جو بھی ہم نے سیکھے ہیں کسی کو بھی سیٹسفائی نہیں کر رہا، تو یہ کرسی کیا ہو جائے گی؟ کرسی کیا ہو جائے گا؟ مذکر ہو جائے گا۔ عربی میں کرسی مذکر ہے۔ اسی طرح ایک اور اسم لیا ہم نے، کتاب، ٹھیک ہے۔ ہم تو اردو میں اس کو مونس کے طور پہ استعمال کرتے ہیں نا، مونس کے طور پہ، کس میں؟ اردو میں۔ اب ہم نے چیک کرنا ہے کہ عربی میں بھی یہ مونس ہے یا مذکر ہے۔ تو پہلا سٹیپ، کتاب کے مقابلے میں کوئی مذکر موجود ہوتا ہے؟ نہیں، تو حقیقی مونس نہیں ہے۔ دوسرا، کیا اس میں کوئی مونس کی علامت پائی جا رہی ہے؟ ان تینوں میں سے کوئی ایک علامت پائی جا رہی ہے؟ نہیں، کوئی علامت نہیں پائی جا رہی، نہ آخر میں گولتا ہے، نہ الف اور حمزہ ہے، نہ کھڑی زبر اور یا ہے، تو کوئی علامت اس میں نہیں پائی جا رہی، ٹھیک ہے۔ تو یہ حقیقی مونس بھی نہیں، نہ حقیقی مونس ہے، سوری علامتی مونس بھی نہیں، نہ یہ حقیقی مونس ہے، نہ ہی یہ علامتی مونس ہے۔ تیسرا پوائنٹ، کیا کتاب ہواؤں کے ناموں میں سے ہے؟ نہیں۔ شراب کے ناموں میں سے ہے؟ نہیں۔ آگ کے ناموں میں سے ہے؟ نہیں۔ شہر اور ملکوں کے ناموں میں سے ہے؟ نہیں۔ جسم کے وہ جو پیر میں سے ہے یہ اسم؟ نہیں۔ متفرق اسماء میں بلونگ کر رہا ہے یہ؟ نہیں، کسی میں بھی بلونگ نہیں کر رہا۔ تو یہ جو کتاب ہے ان تینوں میں سے کسی بھی پوائنٹ کو سیٹسفائی نہیں کر رہا، تو کتاب مونس ہے ہی نہیں۔ تو یہ کیا ہے عربی میں؟ یہ مذکر ہے۔ کتاب عربی میں بھی مذکر ہے، سوری اردو میں تو مونس ہے، عربی میں مذکر ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے کرسی مذکر بنا عربی میں، ایسے ہی کتاب بھی مذکر ہی بنا۔ کیوں بنا؟ کیونکہ ہم نے 3 پوائنٹ سیکھے ہیں کسی بھی اسم کو مونس چیک کرنے کے لیے، ان میں سے یہ کسی کو بھی سیٹسفائی نہیں کر رہا، تو اس وجہ سے یہ مونس نہیں ہوا۔ تو مونس نہیں ہوا تو کیا ہو گیا؟ مذکر ہوگا۔ اب جیسے کہ یہ پریکٹس کے لیے مشق ہے، یا آپ اس کو کر سکتے ہیں آپ خود ہی، تو میں اس میں سے آپ کو چند ایک سمجھا دیتا ہوں۔ جیسے کہ یہ مسجد ہے، مسجد، مسجد کا مطلب مسجد ہی ہے، تو ہم اردو میں تو کہتے ہیں نا مسجد کھلی ہے، مسجد کو ہم مونس کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، لیکن اب ہم نے دیکھنا ہے کہ عربی میں یہ کیا ہے۔ تو عربی میں دیکھیں مسجد، مسجد کے مقابلے میں کوئی مونس موجود ہے؟ نہیں، سوری مذکر موجود ہے؟ مسجد کے مقابلے میں کوئی مذکر موجود ہوتا ہے؟ نہیں، تو اس کا مطلب مسجد حقیقی مونس نہیں ہے۔ دوسرا سٹیپ، اس کے آخر میں کوئی گول تا یا الف اور حمزہ پایا جا رہا ہے، یا پھر کھڑی زبر اور یا، مطلب کوئی ایک علامت پائی جا رہی ہے مونس کی؟ نہیں، تو اس کا مطلب یہ علامتی مونس بھی نہیں ہے یہ والا اسم۔ کیا یہ ہواؤں کے ناموں میں سے ہے؟ شراب کے ناموں میں سے ہے؟ آگ کے ناموں میں سے ہے؟ شہروں اور ملکوں کے ناموں میں سے ہے؟ جسم کے وہ اعضاء جو پیر میں ہوتے ہیں ان میں سے ہے؟ کیا یہ متفرق اسماء میں سے ہے؟ نہیں، تو یہ مونس کی کسی بھی سٹیپ کو سیٹسفائی نہیں کر رہا، تو یہ بیسیکلی مذکر ہے، مونس نہیں، یہ مذکر ہے۔ اسی طرح جدار، آپ جدار کو بھی چیک کر سکتے ہیں، نہ تو اس کے جدار بیسیکلی اس کو کہتے ہیں دیوار کو، دیوار کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو دیوار یعنی جدار کے مقابلے میں نہ تو کوئی مذکر موجود ہے، نہ ہی علامت کوئی پائی جا رہی ہے اس کے آخر میں گول تا، الف اور حمزہ، کھڑی زبر اور یا، ٹھیک ہے، اور نہ ہی یہ ہواؤں کے ناموں میں سے ہے، مطلب جو گروپ ہم نے پڑھے ان میں سے کسی میں سے بھی نہیں ہے، تو یہ بھی کیا ہے؟ مذکر ہی ہے۔ اب اس لفظ کو، اس اسم کو دیکھیں، دار، ٹھیک ہے، گھر کو کہتے ہیں دار، ٹھیک ہے، گھر کو کہتے ہیں۔ تو اب دیکھیں گھر کے مقابلے میں کوئی مذکر موجود نہیں ہوتا، تو یہ حقیقی مونس تو نہیں ہے، نہ ہی اس کے آخر میں علامت کوئی مونس کی پائی جا رہی ہے، تو یہ علامتی مونس بھی نہیں ہے۔ لیکن یہ جو اسم ہے یہ بیسیکلی متفرق اسماء میں سے ہے، یعنی متفرق اسماء کی جو گروپ ہے اس میں بلونگ کر رہا ہے۔ یہ دیکھیں دار یہاں لکھا ہوا ہے نا، تو اس وجہ سے دار کیا ہے؟ مونس ہے۔ عین، آنکھ کو کہتے ہیں، تو
ऐनुन आँख को कहते हैं, और आँख हमारे बॉडी में पेयर की फॉर्म में मौजूद है। जिस्म के वो अज़ा जो पेयर में होते हैं वो मोनस होते हैं, तो ये ऐनुन मोनस है। इसी तरह गुरफा कमरे को कहते हैं, और इसके आखिर में अलामत पाई जा रही है गोलता, तो ये भी मोनस ही है। इसी तरह ये देखें मदरसा, इसके आखिर में अलामत पाई जा रही है मोनस की गोलता, तो ये भी मोनस ही है। सा गोलता पाई जा रही है, तो ये भी मोनस ही है, घड़ी को कहते हैं। बैत, इसको भी, ये भी घर के ही मायने होते हैं, इसके भी बैत के मायने भी घर के होते हैं, दार के मायने भी घर के। लेकिन दार मोनस है, बैत ना तो इसके मुकाबले में कोई मुज़क्कर मौजूद है, इसका मतलब हकीकी मोनस नहीं है। ना तो इसके आखिर में गोलता पाई जा रही है, ना अलिफ और हमज़ा है, ना खड़ी ज़बर और या है इसके आखिर में, मतलब ना अलामती मोनस भी नहीं है ये वाला, ठीक है। और ना ये हवाओं के नामों में से है, ना आग के, ना शहर और मुल्कों के, जिस्म के वो अज़ा जो पेयर में होते हैं उनमें से भी नहीं है। इसी तरह जो मुतफ़र्रिक़ अस्मा है उनमें भी ये कहीं बिलोंग नहीं कर रहा, ठीक है, इसमें भी किसी में भी ये मौजूद नहीं है बैत। तो बैत बेसिकली क्या होगा, मुज़क्कर होगा, ठीक है। घर के लिए दो लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं, बैत भी और दार भी। दार तो मोनस है लेकिन बैत मुज़क्कर है। दार मोनस क्यों है, क्योंकि यह मुतफ़र्रिक़ अस्मा से बिलोंग कर रहा है, और जबकि बैत के ऊपर मोनस के जो हमने 3 स्टेप सीखे हैं कोई एक भी इसके ऊपर सेटिस्फाई नहीं हो रहा। तो ये नीचे बेसिकली सारी आपके पास इसकी एक्सरसाइज है, जिसका सलूशन आपको बुक के आखिर में मिल जाएगा। तो आप पहले ख़ुद कोशिश करें इसको अप्लाई करने की, उसके बाद अगर नहीं समझ आती फिर एक्सरसाइज की तरफ, मतलब सलूशन देखें उसका। और ये लिखा हुआ है एक इम्पोर्टेंट नोट, इस्तिस्ना के लिए जहन हर वक्त तैयार रखे, यानी एक्सेप्शन के लिए अपना जो जहन है वो हमेशा तैयार रखे। यानी कहने से मुराद ये जो हम रूल्स सीखते हैं ना, ये जो अभी हमने जितने भी रूल्स सीखे हैं ये 100% करेक्ट नहीं होते, इनमें कहीं ना कहीं ये नहीं भी अप्लाई होते, ठीक है। 100% करेक्ट नहीं होते ये, ठीक है, रूल्स जो होते हैं। जैसा कि अभी हमने देखा कि ऐसा जिसके आखिर में गोलता पाई जाए, ऐसा इस्म जिसके आखिर में गोलता पाई जाए वो मुन्नस होता है। लेकिन एक इस्म है जो उज़ैफ़ा, उज़ैफ़ा एक इस्म है जिसके आखिर में गोलता पाई जा रही है, ये देखें गोलता, लेकिन ये मोनस नहीं है। मोनस नहीं है क्यों, ये मुज़क्कर है क्योंकि ये लड़के का नाम है, लड़के का नाम है, इस वजह से ये मुज़क्कर है, लड़कों के लिए इस्तेमाल होता है। लेकिन मोनस की इलामत तो पाई जा रही है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये मोनस है, तो यहाँ पे एक्सेप्शन यूज़ हुई है, ठीक है। तो ये जो रूल्स होते हैं ये 100% करेक्ट नहीं होते, क्योंकि उज़ैफ़ा जो है वो बेसिकली लड़के का नाम है, बेशक इसमें मोनस की इलामत पाई जा रही है तो ये मोनस नहीं होगा। तो नीचे भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि कुछ अल्फाज के साथ मोनस की इलामत मौजूद होती है लेकिन वो मुज़क्कर ही इस्तेमाल होते हैं, जैसे खलीफा ये मर्द के लिए ही इस्तेमाल होता है, तलहा लड़के का नाम है, ठीक है। देखो एंड पे गोलता, मोनस की इलामत तो पाएगी तो, लेकिन ये मोनस नहीं है, मुज़क्कर है, तो एक्सेप्शन है। तो ये जो लिखा हुआ है ना, इस्तिस्ना के लिए जहन हर वक्त तैयार रखें, तो इसका मतलब वाकई हर वक्त आपको तैयार रखना पड़ेगा, मतलब एक्सेप्शन कहीं पे भी आ सकती है, खाली मोनस वाले पॉइंट के लिए नहीं है, गोलता वाले पॉइंट के लिए नहीं है, ये एक्सेप्शन कहीं पर भी किसी भी रूल के मुतालिक आ सकती है। इस वजह से लिखा हुआ है इस्तिस्ना के लिए जहन हर वक्त तैयार रखें। और आज की क्लास का आखिरी और बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट कि मुज़क्कर से मोनस कैसे बनाएंगे हम, मुज़क्कर से मोनस कैसे बनाएंगे। तो ये लिखा हुआ है बेसिकली अरबी ज़ुबान में सिफ़ात का ग्रुप, सिफ़ात का ग्रुप, सिफ़त की जमा है, सिफ़ात का ग्रुप आपको मुज़क्कर और मोनस के फ़र्क के साथ मिलेगा। मसलन अच्छा और अच्छी, अच्छे के लिए कोई और लफ्ज़ इस्तेमाल होगा, अच्छी के लिए कोई और, बुरा और बुरी, नीला और नीली, ठीक है, इनके लिए डिफरेंट डिफरेंट लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं। तो वही लिखा हुआ है अरबी ज़बान में सिफ़ात का ग्रुप आपको मुज़क्कर और मोनस के फ़र्क के साथ मिलेगा। तो अब हम यही सीखेंगे कि मुज़क्कर से मोनस आप कैसे बना सकते हैं।
تو یہ ہمارے پاس ایک اسم ہے جو کہ مذکر ہے عابد، جس کے معنی ہوتے ہیں عبادت کرنے والا، مذکر ہے عبادت کرنے والا۔ ہم نے کہنا ہو عبادت کرنے والی، ہم نے مونس بنانی ہے، تو ہم کیا کریں گے، یہی والا اسم اٹھائیں گے، اس کے آخری حرف کو زبر دیں گے اور گول تا لگا دیں گے، تو یہ بن جائے گا عابدہ، تو یہ اب یہ مونس ہے، ٹھیک ہے۔ تو مذکر سے مونس بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آخری حرف پر زبر دیں گے اور پلس گول تا اٹیچ کر دیں گے، تو ہماری وہ مذکر اس مونس بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح شاہد، گواہی دینے والا، میں نے کہنا ہو گواہی دینے والی، تو شاہد کے آخری حرف پر زبر دوں گا اور گول تا ساتھ لگا دوں گا، تو یہ بن جائے گا شاہدہ، گواہی دینے والی، شاہد گواہی دینے والا، شاہدہ گواہی دینے والی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح مومن، ٹھیک، مومن سے مراد ایک مومن مرد، مذکر، ٹھیک ہے، مومن مذکر۔ میں نے کہنا ہو کہ مومن مونس، یعنی عورت کے لیے یا بچی کے لیے یا لڑکی کے لیے استعمال کرنا ہو، تو پھر میں کیا کروں گا، آخری حرف پر زبر دوں گا، نون پر زبر دوں گا کیونکہ آخری حرف نون ہے، اور گول تا اٹیچ کر دوں گا، تو جب گول تا اٹیچ کروں گا تو یہ اس طرح لکھا جائے گا مومنہ، ٹھیک ہے۔ تو مومن سے مراد سمجھنے کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں ایک مومن مرد، اور مومنہ سے مراد مومن عورت، ٹھیک ہے۔ اسی طرح کافر، ایک کافر مرد، اور میں نے کہنا ہو ایک کافر عورت، تو میں کہوں گا کافرہ، ٹھیک ہے، کافر مرد، کافرہ کافر عورت۔ تو مذکر سے مونس بنانے کا طریقہ کیا ہے کہ آخری حرف پر زبر دے دینی ہے اور گول تا اٹیچ کر دینی ہے۔ تو یہ لکھا ہوا ہے صالح، نیک مرد، سے اس کے آخری حرف پر زبر دی ہا کے اوپر اور گول تا اٹیچ کیا، ملا کے لکھا تو یہ بن گیا صالحہ۔ حسن، پیارا لڑکا مذکر، ٹھیک ہے، یا مرد، حسن پیارا مذکر، حسنہ پیاری مونس، ٹھیک ہے، پیارا پیاری۔ مسلم، ایک مسلمان مذکر، مسلمہ ایک مسلمان مونس، ٹھیک ہے، وہ عورت، لڑکی، بچی، کچھ بھی ہو سکتی ہے، مسلمہ، ٹھیک ہے۔ تو مسلم مرد، مسلمہ عورت، مسلم مذکر، مسلمہ مونس۔ استاذ مطلب استاد، استاذہ کے اینڈ پہ گولتا اٹیچ کیا اور آخری حرف پر زبر دی، استاذہ بنا، تو اس کا استاد سے مراد استاد، استاذہ سے مراد استانی، ٹھیک ہے۔ طفل سے مراد بچہ، اور اس کے اینڈ پہ اگر میں زبر آخری حرف پر زبر دے کے گولتا اٹیچ کر دوں گا، یہ بن جائے گا طفلہ، بچی، ٹھیک ہے۔ تو آسان سا رول ہے کہ آخری حرف پر زبر دینی ہے آپ نے اور گول تا اٹیچ کر دینی ہے، تو مذکر سے مونس بن جائے گا۔ تو یہ ایکسرسائز ہے، لکھا ہوا ہے کہ درج ذیل مذکر اسماء کی مونس بنائے۔ تو جیسا کہ یہ لکھا ہوا ہے معلم مطلب استاد کو کہتے ہیں، تو میں نے کہنا استانی، تو میں سمپلی اس کے آخری حرف پر زبر دوں گا اور گول تا اٹیچ کر دوں گا، ٹھیک ہے، تو بن جائے گا معلمہ، استانی۔ اچھا، تو ایک یہ بھی ہے کہ جب گول تا علیحدہ لکھی جائے تو اس طرح لکھی جاتی ہے، اور جب ملا کے لکھی جائے تو اس طرح لکھی جاتی ہے۔ ہم اردو سپیکر ہیں، اردو ہماری نیٹو لینگویج ہے، یہ ہمیں آلریڈی پتہ ہے، اس لیے فائدہ ہے ویسے اردو والوں کو عربی سیکھنے کا کہ انہیں جلدی سمجھ آ جاتی ہے۔ مدرس، ٹھیک ہے، تو میں نے مونس بنانی ہے تو میں سمپلی کیا کروں گا، آخری حرف پر زبر دے کے گول تا ایڈ کر دوں گا، مدرسہ۔ طالب، طالبہ، ٹھیک ہے، آخری حرف پر زبر دی اور گول تا اٹیچ کر دی، تو ہمارے پاس اس کی مونس بن جائے گی۔ مومن، مومنہ۔ مسلم، مسلمہ۔ صادق، صادقہ۔ قائم، قائمہ، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پہ ایک مین پوائنٹ، یہ ہم نے جو مذکر سے مونس بنانا سیکھا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ہر مذکر کی مونس اس طرح نہیں بنے گی، یہ صرف صفات کی بنتی ہے، ٹھیک ہے، صفات کی بنتی ہے، یہ صرف یہاں پہ لکھا ہوا بھی ہوگا یہ۔
عربی زبان میں صفات کا گروپ، ٹھیک ہے، صفات کی بنتی ہے، اور پہلی قسم کی صفات اچھا اور اچھی، برا اور بری، ٹھیک ہے۔ تو یہ بیسیکلی زیادہ تر مذکر سے مونس جو بنانے کا فارمولہ ہے، یہ زیادہ تر صفات کی بنتی ہے۔ جیسا کہ یہاں پہ آپ کو یہ والا لفظ دکھ رہا ہے ولد، اس کا معنی ہے لڑکا، ولد کے معنی ہے لڑکا۔ تو میں اس کی مونس اس طرح نہیں بنا سکتا اینڈ پہ گول تا اٹیچ کر کے، تو اس کی مجھے یاد ہی کرنی پڑے گی۔ جو مونس ہے اس کے مقابلے میں وہ لڑکی ہے، وہ ہے بنت، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو مذکر سے مونس بنتی ہے نا، تو زیادہ تر یہ صفات کی بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہر اسم کی ہم مذکر سے مونس نہیں بنا سکتے گول تال اٹیچ کر کے۔ اسی طرح رجل سے مراد ہے مرد، ٹھیک ہے۔ اب میں نے کہنا عورت، تو میں یہ نہیں کر سکتا کہ اس کے آخر پر زبر دے کے گول تال ایڈ کر دوں، تو ایسے نہیں ہوگی، بلکہ اس کے لیے علیحدہ سے ایک لفظ موجود ہے، امرأ، ٹھیک ہے، امرأ۔ تو ہر مذکر کی مونس گول تا اٹیچ کرنے سے نہیں بنتی، ٹھیک ہے، ہر مونس مذکر سے نہیں بنتی، زیادہ تر صفات کی بنتی ہے۔ تو یہ کیونکہ حقیقی مونس ہے تو یہ فارمولے کے تحت نہیں بنتی۔ اسی طرح یہ اسم ہے، یہ آپ خود چیک کریں کہ اس کی مونس کیا ہوگی، فارمولے کے تحت بنے گی کہ علیحدہ سے یاد ہی کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے۔ اس طرح مالک، مالکہ، استاذ، استاذہ، طبیب، طبیبہ، مہندس، مہندسہ، کافر، کافرہ، منافق، منافقہ۔ تو یہ تھا آج کا ٹاپک، جس میں ہم نے مونس اور مذکر پہچاننا سیکھے اور مذکر سے مونس بنانا بھی سیکھے۔ اور آخر میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ایکسرسائزز ہیں، یہ آپ کو وہ جو لسان القرآن بک ہے اس کے آخر پہ آپ کو یہ جو ایکسرسائزز ہوتی ہیں ان کا سلوشن بھی مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ لسان القرآن آفیشیل جو ایپ آپ کو بتائی تھی، اس کے آخر میں، اس بک کے آخر میں آپ کو ان ایکسرسائزز کا سلوشن مل جائے گا۔ لیکن آپ نے پہلے کوشش خود ہی کرنی ہے کہ آپ کو رول اپلائی کرنا آ جائے، جہاں پہ آپ کو مطلب سمجھ نہ آ رہی ہو کسی پوائنٹ کی، پھر آپ ایکسرسائز کی مدد لے سکتے ہیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ ڈائریکٹ ایکسرسائز جو اس کا سلوشن ہے اس کی طرف چلے جائیں، پہلے آپ نے جو سیکھا ہوا ہے اس کو اپلائی کرنا سیکھیں۔